नाज़रीन, ऑस्ट्रेलिया की जानब से इजरायली हाई ऑफिशियल्स की एंट्रीज बंद की जा रही हैं, उनके वीजा जो है वो मनसूख किए जा रहे हैं, जिस पर इजराइल जो है वो हवास बाख्ता हो चुका है और बिल्कुल एक आपे से बाहर हो चुका है और ऑस्ट्रेलिया के ऊपर जो है वो शदीद तानो तशनी जो है वो कर रहा है। और ऑस्ट्रेलिया का जो उनके हाई ऑफिशियल वेस्ट बैंक के अंदर बैठे हुए हैं, इजराइल ने जवाब में उनके वीजा जो है वो मनसूख करने का ऐलान कर दिया। ये एक अजब मामला है क्योंकि इसमें वेस्ट को वो बहुत ज्यादा ह्यूमिलिएट भी कर रहे हैं, उनके खिलाफ इकदाम भी उठा रहे हैं। यानी अगर वो एक इकदाम उठाते हैं तो ये आगे से दो इकदाम उनके जवाब में उठाते हैं, जिससे वेस्ट ह्यूमिलिएट भी हो रहा है कि समझा तो ये जाता था कि वेस्ट जब इजराइल को पालता है, अब इजराइल जब उनके ऊपर चढ़ाई किए हुए है, उनको बुरा भला भी कहता है, उनकी इंसल्ट भी कर रहा है और उनके लोगों को भी यहां से निकाल रहा है। पेरिस का जो कॉन्सुलेट है उसको बंद करने का इजराइल ने ऐलान कर दिया है, जो यरूशलेम के अंदर है। भी बिल्कुल अजब मामला है। और बर्तानिया में वेल से, स्कॉटलैंड से पॉलिटिशियंस जो है वो उन्होंने खत लिखा है स्टारमक और कहा है कि फिल फॉर इजराइल के ऊपर सैंक्शंस लगनी चाहिए और अमली इकदाम उठाए जाने चाहिए जंगबंदी करवाने के लिए। अच्छा, ईरान ने कहा है कि जब तक कंक्रीट स्टेप्स मिडिल ईस्ट के ममालिक नहीं लेंगे और इजराइल को रोका नहीं जाएगा तो मिडिल ईस्ट का जो मुकद्दर है वो एंडलेस वॉर्स हैं, वो बस जंगें ही जंगें हैं अगर सब मिलकर जब इसको रोकते नहीं हैं। उधर ट्रंप ने अनाउंस किया है कि यूक्रेन जो है वो ना ही नेटो का मेंबर बनेगा और जो इलाके रशिया के पास चले गए हैं वो भी वापस नहीं आएंगे। तो ये डील है, अगर ज़ेलेंस्की ने कबूल करनी है तो कर ले, वगरना फिर जो है वो जंग जारी रखे। अमेरिका अब एक मीडिएटर के तौर पर किरदार अदा करेगा, लेकिन डील यह है कि ना ही नेटो का मेंबर बना जाएगा और ना ही वो इलाके वापस आएंगे। तो 2022 में अमेरिकी सदर ही ने इसी ज़ेलेंस्की को वो डील करने से रोका था जिसमें ना ही अभी इलाके गए थे और ना ही कोई इतनी बड़ी तबाही आई थी। और आज अमेरिका पतली गली से निकल चुका है और यूरोप और यूक्रेन को जो है वो फैसला करना है। तो हेनरी किसिंजर ने कहा था ना कि अमेरिका का दोस्त होना, अमेरिका का दुश्मन होना तो बुरा है ही है, लेकिन दोस्त होना उससे भी ज्यादा बुरा है। तो चूंकि जब अमेरिका उठाकर फेंकता है तो फिर समझ नहीं आती कि हुआ क्या। तो ज़ेलेंस्की आप देखिए ना, अमेरिका में व्हाइट हाउस में आ रहा है जनाब एक वॉरियर के तौर के ऊपर, यूरोपियन पार्लियामेंट्स में, और क्या उसका इस्तकबाल हो रहा है। और आज आप देखिए, आगाज हम करते हैं गजा से। नाज़रीन, एक खबर ये सामने आ रही है कि इजराइल जो है वो आर्टिकल 8 को इस्तेमाल करने जा रहा है। और आर्टिकल 8 क्या है? आर्टिकल 8 जो है वो जंग के लिए इस्तेमाल किया जाता है। ये एक इमरजेंसी कॉल अप नोटिस है जो उनके 4,30,000 रिजर्विस्ट फौजी हैं उनके लिए कॉल अप नोटिस है और ये सिर्फ और सिर्फ जंग में ये इस्तेमाल किया जाता है और ये हाईएस्ट लेवल का कॉल अप नोटिस है। इसके जवाब में कोई उजर पेश नहीं किया जा सकता, कोई छोटी कबूल नहीं की जा सकती, किसी किस्म का कोई एक्सक्यूज नहीं है। ये जब मुल्क को खतरा हो, पूरा मुल्क जब एग्जिस्टेंशियल थ्रेट में हो तो ही ये आर्टिकल जब इस्तेमाल किया जाता है और सबको जब वो ड्यूटी पर आना ही होता है। तो ये आर्टिकल 8 जो है वो इजराइल इस्तेमाल करने जा रहा है। The Knesset Foreign Affairs and Security Committee approves the extension of Order 8 regarding call up of the reserve soldiers। क्योंकि ये नाज़रीन जो रिजर्व सोल्जर्स हैं ये अपने कामकाज भी कर रहे होते हैं, तो ये जरूरी नहीं कि ये बेसिस पर बैठे हों, तो इनको वहां पर बुलाया जाता है। तो रिजर्विस्ट जरूरी हैं गजा सिटी को ऑक्यूपाई करने के लिए, तो ये उनको जो है वो बुलाने जा रहे हैं। अच्छा, इसी दरमियान मिस्र के प्राइम मिनिस्टर और जो पैलेस्टीनियन अथॉरिटी के प्राइम मिनिस्टर हैं वो रफा बॉर्डर पर गए हैं। प्रेस कॉन्फ्रेंस ऑफ द इजिप्शियन एंड द पैलेस्टीनियन प्राइम मिनिस्टर एट द रफा क्रॉसिंग। तो वही इंटरनेशनल कम्युनिटी ये करे, फलाना ये करे, तो बस बातें ही हैं, बातों से ना इजराइल रुका है ना अब रुकेगा। ये 22 महीनों के बाद पहली प्रेस कॉन्फ्रेंस है रफा बॉर्डर पर जाकर कर रहे हैं। ये 10 फॉरेन मिनिस्टर भी इस्लामी दुनिया के और अरब दुनिया के रफा बॉर्डर पर जमा नहीं हो सके। हालांकि स्पेन के प्राइम मिनिस्टर दौरा करके गए हैं, आयरलैंड से हाई ऑफिशियल्स आकर दौरा करके गए हैं और ये अरब दुनिया के 10 हाई ऑफिशियल जो हैं और इस्लामी दुनिया के 10 फॉरेन मिनिस्टर जो हैं वो यहां पर जमा नहीं हो सके। तो ये एक अजब सतह का अलमिया है। और देखें, अगर ये जो गजा है ना, ये तो आपके सामने वो आईना है कि इस्लामी दुनिया ओवरऑल किस पस्ती में जा चुकी है। देखिए ना, इस्लामी दुनिया तो रूटीन में आगे चल रही है अपने कामकाज में, मामलात में, तिजारत में। ट्रंप को नोबेल पीस प्राइज के लिए नामजद कर रही है, वो तो रूटीन में अपने मामलात में चल रही है। किस बड़े इस्लामी मुल्क में मुझे बताइए गजा के लिए मुजाहरे हो रहे हैं? तो ये जो गजा है ये तो आईना है कि ओवरऑल इस्लामी दुनिया कितनी पस्ती में जा चुकी है, कितने जवाल में जा चुकी है, कितनी बेहिस हो चुकी है और कितनी कमजोर है। एक छोटे से इजराइल ने 57 इस्लामी मुल्कों को, वो इस्लामी दुनिया जिसकी 3 बड़े आज़मों के ऊपर हुकूमत थी, वो आज अपने रीजन में इस हद तक जब वो बेहिस और बेबस जब हो चुके हैं। तो असल में गजा तो इनकी जो सारी है ना हैसियत, वो दुनिया के सामने खोल के रख रहा है कि 57 मुल्कों की हैसियत जो है वो असल में ये है कि वो छोटे से इजराइल जब उनसे संभाला नहीं जा रहा। और 73 में जो जंग हुई, जो 67 में जंग हुई, आज मिडल ईस्ट से वो डिमांड नहीं किया जा रहा है। आज तो मसला सिर्फ एक ऐसे सीज फायर का था जिसको सारी दुनिया लिजिटिमेट करार दे रही है कि सीज फायर होना चाहिए, वो भी ये नहीं करवा सके। ये 73 वाला मामला नहीं है,
کہ جنگیں ہو رہی ہیں. یہاں پر تو معاملہ تھا ایک سیز فائر کا, ایک ہیومینیٹیرین ایڈ اندر بھیجنے کا, جس کو ساری دنیا کہہ رہی ہے کہ یہ بالکل ہونا چاہیے, وہ بھی یہ نہیں کروا سکے. تو یہ انتہا لیول کی پستی ہے اور زوال ہے جس کو اسلامی دنیا دیکھ رہی ہے. اچھا جی, ایران نے کہا ہے کہ اسرائیل کا جو ایکسپینشنسٹ ٹینڈنسی ہے, اگر اس کو نہ کنفرنٹ کیا گیا, آور ریجن ول وٹنس اینڈلیس وارز. تو یہ عربوں کو میسج ہے اور ٹرکی کو بھی میسج ہے کہ اسرائیل کا یہ جو ایکسپینشنسٹ ٹینڈنسی ہے, یعنی دیکھیں نا, ایکسپینشنسٹ ان غزہ ویسٹ بینک نہیں, ایکسپینشن ان لیبنن, ایکسپینشن ان سیریا, ایکسپینشن ان جارڈن, ایکسپینشن ان ایجپٹ. تو جب وہ لیبنن اور سیریا اور ویسٹ بینک اور غزہ سے یہاں پر کامیاب ہو جائیں گے تو اس کے بعد وہ جارڈن اور مصر کی طرف بڑھیں گے اور وہاں پر پھر وہ کسی اور جواز کے ساتھ آئیں گے. ٹھیک ہے نا. فی الحال تو یہ سارے ملک مل کر جب ایران اور ریزسٹنس کو گرانے میں لگے ہوئے ہیں نا, تو جب ادھر اسرائیل کو یہ کامیاب کروائیں گے تو پھر اسرائیل جب ان کی طرف آگے بڑھے گا. اور وہ اوپنلی اس بات کو کہہ بھی رہے ہیں, یہ کوئی ایسی کنسپیریسی تھیوری نہیں ہے کہ وہ کھل کر اس بات کا اظہار بھی کرتے ہیں, تو یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے. اب سوال یہ ہے کہ ناظرین, ایک نیا اگریشن جو کہ اصل میں جینوسائیڈ کا ایک نیا فیز ہے, کیونکہ کوئی جنگ نہیں ہے, کوئی ملٹری اسٹریٹجی نہیں ہے, صرف زیادہ زیادہ لوگوں کو مارنا ہے اور جینوسائیڈ کرنا ہے. تو 22 مہینوں کے بعد تباہ حال, مفلس اور بہت پریشانی, دکھ اور تکلیف میں جو فلسطینی ہیں, جس کی ہر فیملی میں سے کوئی نہ کوئی شہید ہو چکا ہے, ہزاروں بچے یتیم ہو چکے ہیں, اور لاکھوں فلسطینی جو ہے وہ فاقوں کا شکار ہیں چلنے کی. اب بتائیں, ابھی جو ہے فرائیڈے کو جو خطبہ ہوا ہے, جو پچھلا فرائیڈے گزرا ہے, شارٹیسٹ, مختصر ترین خطبہ تھا, اور آپ ذرا دیکھیے, امام نے کہا, God, I cannot speak because I am so hungry, all because of my hunger, let's pray, may God have mercy on us all. یہ پورا فرائیڈے کا یہ خطبہ تھا. یہ امام نے وہاں پر یہ خطبہ دیا, کیا کہا کہ میں بول ہی نہیں سکتا ہوں. کیوں؟ بھوک کی وجہ سے. تو یہاں 57 اسلامی ملکوں میں, ٹھیک ہے, اب بہت ساری چیزیں ہیں, ہم اس کو ڈسکس کر سکتے ہیں, لیکن یہ ہے اوورال غزہ کی حالت. تو سوال یہ ہے کہ ان فلسطینیوں کے اوپر ایک نئی جینوسائیڈ مسلط ہونے جا رہی ہے. کیا عربز اس کو روکنے میں کامیاب ہو جائیں گے؟ کیا اب مڈل ایسٹ کے ممالک کا ضمیر جاگے گا؟ یا وہ نہیں, اگین ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ یہ چاہتے ہیں کہ یہ ہو, لیکن آج کے اس ٹائم میں چاہنا نہ چاہنا یہ میٹر نہیں کرتا. آپ نے عملی اقدام کیا اٹھایا ہے یہ میٹر کرتا ہے. تو چاہتے تو یورپینز بھی نہیں ہیں, وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ ہم نہیں چاہتے. چاہتے تو یورپینز بھی نہیں ہیں, وہ بھی کہہ رہے ہیں. امریکہ بھی کہتا ہے بڑی ٹریجڈی ہے اور بڑی دکھ کی بات ہے, تو امریکہ بھی یہ کہتا ہے بات چاہنے نہ چاہنے کی نہیں ہے, بات یہ ہے کہ آپ. تو اس وقت سب سے بڑا سوال یہ ہے کہ 22 مہینے پیچھے بیک گراؤنڈ میں ہیں فلسطینی, اس وقت کس حالت میں ہیں, اور اسرائیل نے ایک نئی جینوسائیڈ لانچ کر دی ہے. کیا مڈل ایسٹ کے ممالک, کیا سعودی عربیہ, کیا جارڈن, کیا مصر, کیا قطر, کیا یو ای, کیا ترکی, کیا وہ اب آگے بڑھیں گے اور کوئی بڑا اقدام اٹھائیں گے؟ سب سے پہلے تو یہ ہے کہ پیس ایگریمنٹ ختم کریں. کوئی ایسا بڑا اقدام وہ اٹھائیں گے, کوئی ایسا پریشر کریٹ کریں گے کہ امریکہ مجبور ہو جائے, یا بس وہ اسٹیٹمنٹ سے جاری کرتے رہیں گے؟ اچھا, اب آسٹریلیا نے ایک بڑا اقدام اٹھایا ہے. ایک فار رائٹ, بہت انتہا پسند, ویسے تو وہاں پر ہر کوئی ہی انتہا پسند ہے, لیکن سموترج کی پارٹی کا ایک ممبر وہ جا رہا تھا آسٹریلیا وہاں پر ایک کانفرنس میں شریک ہونے کے لیے. نہیں کہ مذہب کے لوگوں نے وہاں پر ایک کانفرنس رکھی ہوئی تھی, تو اس میں شریک ہونے جا رہا تھا. آسٹریلیا نے اس کو ویزا دے دیا, لیکن ابھی کچھ دیر پہلے اس کا ویزا کینسل کر دیا. کل ٹمورو اس نے ٹریول کرنا تھا, تو اس پر اسرائیل میں کھپ پڑی ہوئی ہے. اور اسرائیلی جو بڑی تانو تشنیع آسٹریلیا کے اوپر کر رہے ہیں. مثال کے طور پہ بین گور کا اسٹیٹمنٹ دیکھیے, کہتا ہے یہ جو آسٹریلیا کا اقدام ہے یہ سپورٹنگ حماس ہے اور یہ ہسٹورک ڈسگریس ہے. اور ساتھ اسرائیلی فارن منسٹر یہ کہہ رہا ہے کہ میں نے اپنی ایمبیسی جو آسٹریلیا میں ہے اس کو یہ آرڈر دیا ہے کہ وہ ایگزامن کرے جو آسٹریلین آفیشلز ہیں, اگر وہ ویزا مانگتے ہیں اسرائیل کا تو ان کو ویزا نہ دیا جائے. اور جو ویزا آف دا آسٹریلیاز ریپرزینٹیٹیو ٹو دا پیلسٹینین اتھارٹی بیٹھے ہوئے ہیں ان کا ویزا کینسل کرنے کا میں نے آرڈر دے دیا ہے. اور دا ڈیسیژن از اینٹی سیمیٹک اینڈ سپورٹنگ ٹیررزم. یہ بالکل دیکھیں, جو ماڈرن ہسٹری کا جو سب سے بڑا ولن بتایا جاتا ہے, یہی بتاتے ہیں نا, ویسٹ ہی ہمیں بتاتا ہے کہ نازیز جو ہیں, یعنی جرمنی, ہٹلر, نازیز جو تھے وہ سب سے بڑے ولن تھے. وہ بڑے برہم تھے, بڑے روتھلیس تھے, بڑے غیر انسانی تھے ان کے سلوک. تو جو جتنا کچھ انہوں نے نازیز کے بارے میں بتایا ہوا ہے, یہ جو کچھ کر رہے ہیں, نازیز تو ان کے مقابلے میں کچھ بھی نہیں تھے, وہ تو ان کے کچھ مقابلے میں کچھ بھی نہیں تھے. اور اب وہ جو ہسٹری انہوں نے بتائی ہوئی ہے وہ تو ویسے بھی چیلنج ہو چکی ہے, کیونکہ اگر آج یہ اتنی کھلی حقیقت کو جھٹلا رہے ہیں تو ماضی میں انہوں نے کیا کیا لکھا ہوگا. ٹھیک ہے نا. تو نازیز بھی اتنے بڑے نہیں تھے, اور وہ بھی وہ والے جو انہوں نے بتائے ہوئے ہیں جتنے یہ, یعنی ایک جینوسائیڈ کرنا, اوپر سے یہ رویہ رکھنا. آسٹریلیا کو کہا جا رہا ہے کہ وہ سپورٹنگ ٹیررزم کر رہا ہے, صرف ایک ویزا اس نے منسوخ کیا ہے. تو یہ ایک بڑا عجب سا معاملہ ہے. میں آپ کو بتاؤں یہ ماڈرن ہسٹری میں کبھی بھی نہیں ہوا ہے. جنگیں ہوئی ہیں, جنگیں دنیا کی تاریخ کا حصہ ہیں, اور اب یہ ثابت ہو چکا ہے کہ جب تک دنیا جنگیں ختم ہونے والی نہیں ہے,
جنگیں ہیں, جنگیں ہوتی رہیں گی, لیکن یہ جو انسانیت دیکھ رہی ہے یہ تو ایک عجب ہی معاملہ ہے. یعنی ایک جینوسائیڈ کرنا, اوپر سے کوئی اگر اتنا سا بھی کوئی کر دے, کوئی ویزا منسوخ کر دے, کوئی بیان جاری کر دے, اس کے اوپر اس طرح سے تان و تشنیع اور اس کو سپورٹنگ ٹیررزم جو وہ قرار دے دینا, یہ تو بالکل ہی عجب معاملہ ہے. اور یہاں پر ویسٹ جو ہے نا وہ پوری طرح سے ڈسگریسفل جو ہے ثابت ہو رہا ہے, کیونکہ وہ اسرائیل کے ہاتھوں ہیوملیٹ ہو رہا ہے, انسلٹ اس کی ہو رہی ہے. ایک تاثر یہ تھا کہ اسرائیل کو ویسٹ پالتا ہے اور ویسٹ جان بوجھ کر اقدام نہیں اٹھانا چاہتا. ابھی بھی وہ رویہ تو ہے کہ سسٹمیٹکلی وہ چاہتے ہیں کہ کوئی ایسا عملی اقدام اسرائیل کے خلاف نہ اٹھایا جائے. کون روک رہا ہے ان کو سینکشن لگانے سے؟ لیکن اس کے ساتھ اب ایک نئی بات بھی ثابت ہوئی ہے کہ اصل میں تو اسرائیل ہے جو ان کو جکڑے ہوئے, اور ان کی حیثیت ہی کوئی نہیں ہے. اتنے بڑے بڑے ملک وہ اسرائیل کے شکنجے میں آئے ہوئے ہیں. اور میں آپ کو بتاؤں یہ جو اسرائیلی ہیں ان کا جو ویژن ہے, جو ان کے شیطانی منصوبے ہیں, وہ صرف ریجن تک نہیں ہے, ریجن میں صرف ہیجمنی قائم کرنا نہیں, دنیا پر اپنا اقتدار. دیکھیں وہ مسیح کا انتظار کیوں کر کے بیٹھے ہوئے, مسیح نے آ کر کیا کرنا ہے, ان کی آئیڈیالوجی کا ہم بات کر رہے ہیں. ان کے مطابق یہ ہے کہ وہ آ کر ان کو دنیا میں اقتدار جو دلوائے گا, اور ارمیگڈون بھی ان کی آئیڈیالوجی ہی کا حصہ ہے, ایک بہت بڑی جنگ. تو ان کا کنٹرول صرف ریجن پر نہیں, دنیا پر بھی مانتے ہیں. تو یہ اس طرح کی جو ان کی حرکتیں ہیں نا, یہ شو آف ہیجمنی ہے کہ ہم اتنا کچھ کر بھی رہے ہیں, اور جو کوئی ہمارے خلاف ہلکی پھلکی بھی چوچا کرتا ہے اس کو ہم اس طرح سے ٹریٹ کرتے ہیں. یہ شو آف ہیجمنی. اب مثال کے طور پہ اسرائیلی فارن منسٹر نے کہا ہے کہ میں کلوز کرنے جا رہا ہوں جو فرینچ